ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ تہجد کی نماز پڑھنے کا طریقہ کیا ہے وہ بتائیں، اور تہجد کی نماز کب پڑھی جائے؟ باہر شریعت چوتھے حصے میں مسئلہ باہر شریعت تہجد کے تعلق سے موجود ہے کہ عشاء کے بعد رات میں سو کر اٹھیں اور نوافل پڑھیں، سونے سے قبل جو کچھ پڑھیں وہ تہجد نہیں، یعنی تہجد کی نماز پڑھنے کے لیے سونا شرط ہے، اگر سو کر اٹھے گا تبھی تہجد کا وقت ہوگا، اور اگر سویا ہی نہیں اور نماز پڑھ رہا ہے تو وہ تہجد نہیں ہے۔ کم سے کم تہجد کی دو رکعتیں ہیں اور حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے آٹھ تک ثابت ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رات میں بیدار ہو اور اپنے اہل کو جگائے پھر دونوں دو دو رکعت پڑھیں تو کثرت سے یاد خدا کرنے والوں میں لکھے جائیں گے۔ تہجد کی نماز رات میں سو کر اٹھنے کے بعد ہے، اور دو دو رکعت نماز آپ کو تہجد کی نفل نماز پڑھنا ہے۔